सुप्रीम कोर्ट ने डेप्यूटी स्पीकर पंजाब असम्बली दोस्त मज़ारी की रूलिंग और हमजा शहबाज के हल्फ को कलअदम करार देते हुए चौधरी परवेज़ इलाही को रात 11:30 बजे तक वज़ीर आला का हल्फ उठाने का हुक्म जारी कर दिया। चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर अता बंदियाल की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने डेप्यूटी स्पीकर पंजाब असम्बली रूलिंग केस की समाअत की है। मज़ीद तफसीलात जानने के लिए हमें ज्वाइन किया है K21 न्यूज़ की सीनियर एंकर पर्सन रिदा सैफी ने। रिदा, अपडेट कीजिएगा, सुप्रीम कोर्ट ने डेप्यूटी स्पीकर पंजाब असम्बली दोस्त मज़ारी की रूलिंग और हमजा शहबाज के हलफ को कलअदम करार दे दिया है। इस हवाले से आप क्या देखती हैं? जी, थैंक यू सो वेरी मच। फर्स्ट ऑफ ऑल बड़ा अहम और तारीखी फैसला था आज का ऑनरेबल चीफ जस्टिस की तरफ से और ऑनरेबल कोर्ट सुप्रीम कोर्ट की तरफ से। बड़ी अदालत का बड़ा फैसला था और अदालत उज़्मा ने आज इस तरह का फैसला दिया है आर्टिकल 63A की रोशनी में, वो इंतहाई अहमियत का हामिल है। देखें, आर्टिकल 63A की थोड़ी सी तशरीह पे बात करते हैं, फिर इसके ऊपर फर्दर आगे बात करते हैं। उसके लिए ज़रूरी इसलिए है ये बात करना ताकि एक दफ़ा फिर लोगों को, जो लोग कंफ्यूजन का शिकार हैं, उनके लिए क्लैरिटी हो जाए। आर्टिकल 63A हमें ये कहता है कि पार्लियामेंट्री पार्टी का जो हेड होता है बेसिकली वो जो है उसकी जो भी डायरेक्शंस होती है अपने मेंबरान को, अपने लोगों को और पार्टी के मेंबरान को और जो आपके इलेक्टेड मेंबर्स हैं उनको उन्हीं की रोशनी में फैसले करने पड़ते हैं, उन्हीं के हिसाब से। और जो आप जैसे कि आपको मालूम है कि जो पार्टी का सरबराह होता है किसी भी सियासी जमात की पार्टी का, वो अब आफ्टर द अमेंडमेंट सेरेमोनियल पोस्ट रह गई है। तो उस हवाले से, उस एतबार से ये जब पार्लियामेंट्री पार्टी के हेड ने इसके ऊपर फैसला दे दिया था ऑलरेडी और डायरेक्शंस दे दी थी बेसिकली के लिए कि अपने लोगों को, तो उसके बाद ये बात बहुत क्लियर थी। लेकिन आपको मालूम है कि हमारा एक प्रेसिडेंट रहा है माजी में सियासी जमातों की तरफ से अनफॉर्चुनेटली कि अगर फैसला वो ये देखते हैं, चाहे वो आइन और कानून के हवाले से बेहतर ही क्यों ना हो, लेकिन वो अगर ये देखते हैं कि वो फैसला उनके हक में आ रहा है तो वो बहुत खुश होते हैं और अगर फैसला और कबूल करते हैं, मनोअन दिल से तस्लीम करते हैं उसको। लेकिन अगर वो ये देखते हैं कि जी अगर फैसला उनको ज़रा सा भी लगता है कि टिल्ट है, उनके हक में नहीं आएगा या उस फैसले से उनकी जो सियासत है उसको डैमेज होगा या उनके बयान को तक़वियत नहीं मिलेगी या उनका बयान कहीं मजरूह होगा, तो वो फिर उसमें जो है निटिग्रिटीज में उसमें जाके और उसमें कोशिश करते हैं कि कहीं ना कहीं से कोई ऐसा रास्ता निकालें, कोई ऐसी राह निकालें जो कि उनके लिए फेवरेबल हो। लेकिन देखिए, जब आइन और कानून को आपने बनाया है इस मुल्क में, तो फिर उसका एहतराम भी करना हम सब पर लाजिम है और तमाम सियासी जमातों पर भी लाजिम है। जिस आइन की बात आप बार बार करते हैं, जिस आइन की पासदारी की बात करते हैं, आपको उसको फॉलो करना और उसको लेकर चलना बहुत ज़रूरी है। अब आ जाते हैं जी ख़ास तौर पे आज के इस फैसले के ऊपर। ये फैसला चूँकि इसलिए भी डिले हुआ क्योंकि प्रेशर तो था, डेफिनेट सी बात है। एक तरफ 13 जमातें हैं और दूसरी तरफ जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मामला। लेकिन एक बात थोड़ी सी इसमें टेक्निकली समझने की है इस वक्त, जो कि समझ नहीं आ रही थी। जब सेट असाइड किया गया, 25 लोगों को डीसीट किया गया और ये मामला ज़मीनी इलेक्शन के अंदर गया, तो उसमें ज़मीनी इलेक्शन में जो पार्टी जीत कर आई अवाम की वोट से, अवाम की ताकत से, तो वहाँ पर हमने ये देखा कि जो इस वक्त मौजूदा हुकूमत है उसके लोगों ने उसे मनोअन तस्लीम किया उस शिकस्त को। मुस्लिम लीग नून की जो जनरल सेक्रेटरी है मरकजी मरियम नवाज साहिबा, उन्होंने अपने ट्वीट में उसको अग्री किया। फिर उसके बाद हमने देखा कि सबसे पहले बड़ी दिल का मुजाहरा किया जी आए मलिक अहमद खान साहब। ये जानना चाहूंगा कि काफ लीग के अंदरूनी ताल्लुकात अब आगे जाके आज की सूरत हाल के बाद कितने मुख्तलिफ होंगे? अच्छा, एक यहाँ पे ये भी बड़े इंटरेस्टिंग है, मैं इस पर आ रही हूँ लेकिन मैं अपनी बात मुकम्मल कर लूँ। तो फिर उसके बाद हमने देखा कि मलिक अहमद खान साहब भी आए और उन्होंने इस बात को अग्री किया, नून लीग के तमाम लोगों ने और बाकी सियासी जमातों ने जो एक साथ है कि जी ठीक है डिफीट हुई है एंड वी अग्री है। जब डिफीट आपने अग्री कर ली तो ये तो फिर टेक्निकली आपके सामने थी चीज़ क्लियरली कि आपको वहाँ खाली करना था पंजाब, और पंजाब में फिर ये हुकूमत आनी थी। अब आ जाते हैं आपके सवाल पे। अगर आपने बड़ा अच्छा सवाल किया है कि अब अभी क्या होगा, क्योंकि चौधरी शुजात और सालिक साहब एक तरफ है और मोने ज़राई परवेज़ इलाही साहब एक तरफ है। अच्छा, इसमें भी देखें, इसमें किरदार बड़ा जो डिवाइड एंड रूल का रहा ना, वो मुझे कहना पड़ता है कि हालांकि कहा यह जाता है कि जी बड़ा ज़बरदस्त किरदार है शुरू से सियासत में ज़रदारी साहब का और सारी बातें पीपल्स पार्टी की, लेकिन यहाँ पे डिवाइड एंड रूल जो हुआ ना वो उनके आने से हुआ, क्योंकि उन्होंने चौधरी शुजात साहब को कहा कि नहीं जी आप ही लेटर लिखें और इस तरह से हो। हालांकि चौधरी शुजात इस बात पे अग्री थे बार बार कि जी परवेज़ इलाही साहब ही उनके कैंडिडेट होंगे और वही उनको ही वो करेंगे। लेकिन फिर आखिर में आके जिस तरह की सिचुएशन हमारे सामने हुई 12 घंटे पहले इस सेशन से पहले पंजाब असेंबली के,
تو وہ ہم نے سب نے دیکھا کہ کچھ گھنٹے پہلے کیا حالات بنے ہوئے تھے. اچھا اس وقت سچویشن میں دیکھیں اپیرنٹلی میں پھر کہوں گی اس بات کو ذرا غور سے سنیے گا کہ اپیرنٹلی تو لگے گا یہی کہ یہ آپس میں جو ہے وہ ایک ساتھ ہوں گے, فیملیز میں آنا جانا جو بھی ہوتا ہے سیاسی معاملے میں, لیکن انٹرنلی پھر میں دعا کہوں گی انٹرنلی ایک جو خلش آ جاتی ہے نا آپس میں وہ آ چکی ہے. اور آگے جا کے آپ یہ دیکھیں گے, آج آپ میری بات کے نوٹ کر لیں, آج میں ایک نئی پریڈکشن کر رہی ہوں, بہت امپورٹنٹ بات کرنے جا رہی ہوں. آگے جا کے جو میں دیکھ رہی ہوں, آگے جا کے آپ یہ دیکھیں گے کہ ان کے بچے ایک دوسرے کے خلاف الیکشن لڑ رہے ہوں گے, آگے جا کے الیکشن میں ایک دوسرے کے اگینسٹ میں جا کے جو ہے وہ لڑ رہے ہوں گے, اور اس کی وجہ یہ کنٹیسٹ کر رہے ہوں گے. اس کی وجہ یہ جو معاملہ ہوا ہے نا کافی کے لیے, یہ بڑا اپسیٹنگ ہو گیا ہے. اور اس ایپیسوڈ کے بعد جو ہے نا, جو کہتے ہیں نا خون کے رشتے بھی سفید ہو جاتے ہیں, تو وہ والا معاملہ آپ کو نظر آئے گا, اور ڈیفینیٹلی اس کا امپیکٹ کہیں نہ کہیں ضرور آئے گا. اکبر جی ردا بتائیے گا کہ اگر کاف لیگ نے ان ووٹوں کو مسترد ہی کروانا تھا تو آخر یہ ووٹ ڈالے کیوں گئے؟ کیونکہ چودھری برادران کو ہمیشہ ایک ساتھ دیکھا گیا اور کبھی درار نہیں پڑی, لیکن پنجاب اسمبلی کے الیکشن سے ایک دن قبل آصف زرداری جو ہے وہ چودھری صاحب سے ملاقات کرتے ہیں, چودھری شجاعت حسین سے, اور اگلے دن پورا گیم چینج نظر آتا ہے. تو اگر ووٹوں کو مسترد ہی کروانا تھا تو آخر ووٹ ڈلوائے کیوں گئے؟ نہیں دیکھیں, اس میں تو میں نے کہا نا جیسے کہ ڈیوائڈ اینڈ رول ہو گیا تھا نا. ایک پرویز الہی صاحب تو چاہتے تھے کہ وہ ہو, اور چودھری شجاعت چاہتے تھے, لیکن یہاں پہ بھی میں ایک بات بتاؤں, انٹرنلی ٹیکنیکلی جو میرے سورسز کہتے ہیں کہ کبھی بھی آپس میں یہ اس طرح سے لڑائی کریں گے نہیں. اور یہ جو خط کا معاملہ ہے, یہ شاید میں سمجھتی ہوں اس دفعہ تھوڑا سا چال غلط کھیل گیا جدائی صاحب, کہ ان کو جو ہے وہ چونکہ چودھری شجاعت ایک سینئر سٹیزن پولیٹیشین ہے, اور جدائی صاحب بھی ان کی بات رکھنے کے لیے انہوں نے خط کا تو معاملہ کر دیا, لیکن یہ پتا سب کو تھا کہ آئینی اور قانونی لحاظ سے, اور ایونچولی جدائی صاحب کو بھی پتا ہوگا اس بات کا, ایسا نہیں ہے کہ وہ نہیں جانتے. آئین اور قانون ظاہر سی بات ہے پیپلز پارٹی نے دیا ہے 73 کا, اور بار بار پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ جی ہم اس کے محافظ ہیں. میں نے آج اپنے پروگرام میں بھی بات کی ہے, اور اس کے باوجود اس طرح کی سچویشن ہونا کلیئرلی انڈیکیٹ کہ جانتے تو وہ بھی تھے, لیکن یہ 50-50 کا پاسا کیوں کھیلا گیا ہے. اب اس پہ بہت سے لوگ یہی رائے دے رہے ہیں, اور جو اوور آل سچویشنز کے مطابق نظر آ رہی ہے, تو نظر تو یہی آ رہا ہے کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ مسلم لیگ نون کی کشتی سیاست کی ڈبو دی انہوں نے اس سارے معاملے کے بعد, لیکن مسلم لیگ نون کو ابھی بھی سمجھ میں نہیں آ رہا. یہ جو اگر دیکھا جائے تو حالات بڑے سیدھے, اور لوگ کہتے تھے کہ خان صاحب کو سیاست نہیں آتی, یہ خان صاحب جو ہے وہ بہتر طریقے سے کھیلنا نہیں جانتے, سیاست بھی ایک کھیل ہے. تو آپ کے سامنے ہے کہ انہوں نے جس طرح سے چیزیں لے کے چلے ہیں, اور بڑے صبر و تحمل کا مظاہرہ کرتے ہوئے جس طرح کی چیزیں انہوں نے آگے لیڈ کی ہیں, وہ بھی ہم نے دیکھا ہے. بالکل سیاست ایک کھیل ہے. اور ردا آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ اب پی ڈی ایم کا اگلا لاہ عمل کیا ہوگا, اس حوالے سے آپ کیا بتانا چاہیں گی؟ اچھا میری اطلاعات یہ ہے کہ جی وزیر اعظم ہاؤس میں اس وقت جو ہے وہ بیٹھک ہو گئی ہے, اور تمام جماعتیں جو ہے اس وقت سر جوڑ کے بیٹھ رہی ہیں. پی ڈی ایم کی پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ جو چلی تھی اس کی, اور حکومت کی جتنے بھی اتحادی جماعتیں ان کے سربراہان بھی موجود ہیں. جی وہاں پہ دو زرداری صاحب آف کورس نہیں ہے, ہی از آؤٹ آف دا کنٹری, لیکن باقی لوگ وہاں پہ موجود ہیں, اینڈ دے آر ہیڈنگ ٹوورڈز دا نیو پلان بی. میں نے زبیر صاحب کے منہ سے سنا تھا, محمد زبیر صاحب کے منہ سے کل کے, جی پلان بی بھی ہمارا ہے, اینڈ اف دس پلان اے ول ناٹ ورک. جو میں ابھی چلے اناؤنس کر دیتی ہوں یہ بات بھی, مجھے جو میں 2-3 دن سے کہہ رہی ہوں کہ جی میری بڑی ایک, میں آپ کے اس بلیٹن کے اور اس بیپر کے توسط سے جی بریک کر رہی ہوں. یہاں پہ ابھی تک میں نے اپنے پروگرام میں بھی یہ بات بریک نہیں کی, میں نے نام جو ہے وہ ہڈن رکھا تھا, لیکن یہاں پہ میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ جی زبیر صاحب سے جب بات ہوئی تھی میری 2 دن پہلے, اور انہوں نے اس سارے معاملے پہ ایک بات یہ کہی تھی کہ وہ یہ سمجھتے ہیں, مطلب نواز شریف صاحب جو ہے ان کی طرف سے یہ معاملات ہیں کہ جی ارلی الیکشنز کی طرف یا الیکشنز کی طرف جانا چاہیے, جو کہ اس وقت موجودہ وزیر اعظم اور جو ان کی کابینہ ہے وہ اس معاملے کو اس طرح سے نہیں سمجھتی کہ لے کے جایا جائے. جاننا چاہوں گا کہ صدر مریم نواز نے بھی جو ہے وہ سماجی رابطے کی ویب سائٹ پہ کچھ دیر قبل جو حکومت کو ڈٹ جانے کا مشورہ دیا تھا, اور پیپلز پارٹی کے رہنما فرحت اللہ بابر نے بھی سپریم کورٹ کے اختیارات کے محدود کرنے کی تجویز دی تھی. اس حوالے سے کیا کہیں گی آپ؟ یہ غلط ہے. دیکھیں یہ معاملات اچھے نہیں ہیں, سیاسی جماعتوں کو بردباری کا اور تحمل کا اب مظاہرہ کرنا چاہیے. اس کی وجہ یہی ہے کہ اگر آپ اس طرح کریں گے تو آپ پھر عوام میں کوئی نیریٹو لے کے نہیں جا سکیں گے, اور عوام کے سامنے آپ ایکسپوز ہو جائیں گے, چاہے وہ کوئی بھی ہو. تو اگر فیصلہ آپ کے خلاف آتا ہے اور وہ آئینی اور قانونی طریقے سے بہتر ہے تو پھر آپ کو اسے کھلے دل سے تسلیم کرنا چاہیے. جی
K21 نیوز کی سینئر اینکر پرسن رضا سیفی ہمیں اپڈیٹ کر رہی تھی تمام چیزوں کے حوالے سے. آپ کا بے حد شکریہ.